غوث پاک کی عطا سے آج یہ مقام الحمدللہ نہیں نہیں وہ بند نہیں ہوتا بند نہیں ہوتا خالی وہ فون تک روکا باقی کمپلیٹ ہوئی تو یہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہوئی سمجھ میں آ رہی بات دعوت اسلامی نے سب سے بہترین کام جو ہے نا وہ قرآن پاک کا صحیح تلفظ صحیح تلفظ صحیح طرز صحیح طریقے سے زیر زبر کی پڑھائی اور پھر اس کے بعد قرآن پاک کو جو حفظ کیا جس انداز میں دعوت اسلامی کا حافظ قرآن تلاوت کرتا ہے اس انداز میں دوسرے نہیں کر پاتے تو یہ بڑا اللہ تعالیٰ کا کرم ہوا کہ مفتی بھی ملے حافظ قرآن بھی ملے اور اس کے علاوہ بے تحاشا عاشق رسول ملے سب سے بڑے باپا کی سب سے بڑی میں آپ کو سب سے بڑی ایک کرم نوازی میرے اللہ کی دیکھیں جو باپا کے طفیل ہوئی کہ اس وقت کہ کیا میں کہتا ہوں کہ صدائے عرصہ دراز سے سالوں سال سے دنیا میں جو ہے پیرو ازام آئے لیکن جو محنت باپا نے کی جو باپا نے میں اپنے چار بیٹوں کو ایک مٹھ داڑھی نہ رکھوا سکا آج تک باپا نے داڑھی رکھوائی امامے بھی پہنائے اور خدا کی قسم آج امامہ بندہ پہنتا ہے تو فخر محسوس کرتا ہے اس وقت امامہ پہنایا 35 سال پہلے جب امامہ پہننا عجیب و غریب معلوم ہوتا تھا لوگ پتہ نہیں کیا سمجھتے تھے گزارا ہے نا تو آپ یہ دیکھیں کہ الحمدللہ کیسے پکے عاشق رسول الحمدللہ دعوت اسلامی میں دعوت اسلامی میں پکے عاشق رسول دعوت اسلامی میں امامے پہننے والے داڑھی رکھنے والے اچھے برے ہر فرقے میں ہر جگہ پر ہیں یہ بھی بات حقیقت ہے کہ دعوت اسلامی کا لیبل لگا کے دعوت اسلامی کا نام لے کے دعوت اسلامی کے امامے پہن کے دعوت اسلامی کے جبے پہن کے لوگ غلط بات غلط کام بھی کر رہے ہیں لوگ اس وقت کر بھی رہے ہیں لیکن چند لوگوں کے غلط طریقے کار سے الحمدللہ نہ میری باپا کی ریسپیکٹ عزت پہ فرق آئے گا نہ دعوت اسلامی پہ فرق آئے گا نہ انشاءاللہ یہ تنظیم الحمدللہ آگے بھی کبھی رکے گی یہ فیضان ہے تو فیضان جب اللہ اور رسول پاک اور غوث پاک کا فیضان ہونا تو اس میں کوئی رکاوٹ نہیں آتی ہے ابلیس آدم علیہ السلام کے وقت سے آج تک چل رہا ہے وہ قیامت تک کس نے چھوٹ لے لی کوئی یہ بہکاتا رہے گا شرارتیں کرتا رہے گا اور میرے اللہ نے صرف ایک بات کی اس سے ایک بات تو جو چاہتا ہے لے لے قیامت تک کی چھوٹ بھی دے شرارت بھی تجھے دی جو چاہتا ہے کر گمراہ بھی کر سب کام تجھے بولا میں کروں گا لیکن اللہ نے کہا جو میرا بندہ ہے وہ تیرے بہکاوے میں مل جاتا بات میرے رب نے پوری کر دی الحمدللہ یہ اللہ کے ولیوں کا فیضان ہے اور یہ دیکھو نا یہ میں نے آنیسٹلی میں اپنی بات کرتا ہوں میں نے کتابیں نہیں پڑھی میرے پاس جو کچھ بھی ہے نا صرف اس وجہ سے ہے کہ میں نے اپنی پوری زندگی کوشش کی ہے کہ اللہ کے ولیوں کے بیچ میں گزاروں کوشش کبھی بات نہیں کر رہا ہوں میں اپنی جوانی میں بھی الحمدللہ زد کو اذکار کی محفلوں میں جاتا رہتا تھا وہاں بیٹھتا رہتا تھا اور سنتا رہتا تھا تو یہ سننا جو ہے آج الحمدللہ کام آ رہا ہے یہ سننا وہ کام آ رہا ہے پھر میں نے ذکر باپا کیا مرشد کا نام لیا مرشد کی محبت کا اظہار کیا ٹھیک ہے کئی ایسے بھی ہوں گے جن کو ہضم نہیں ہو رہی نہیں ہوتی اب تو وہ پنجابی میں کہتے ہیں سانو کی فرق پڑنا بابا کا کلام پڑھتے ہیں مل کے انشاءاللہ ہاں
تو نعرہ لگاتے ہیں مرشد اتار پر نور کا اتار ہو تو سارے مل کے کیا پڑھیں گے میرے مرشد ہیں اتار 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 انشاءاللہ ان کے صدقے مرشد ہے عطار میرے مرشد ہے عطار مجھے در پہ پھر بلانا مجھے در پہ پھر بلانا مدنی مدینے والے مجھے در پہ پھر بلانا مدنی مدینے والے شفا ہے تیرے ہاتھ میں
یہ مریض مر رہا ہے تیرے ہاتھ میں شفا جلد آنا مدنی مدینے والے میری جس قدر ہے بہنے میری جس قدر ہے بہنے سبھی کا شبر خپہنے سبھی کا شبر خپہنے میری جس سبھی کا شبر خپہنے سبھی کا شبر خپہنے ہو کرم شاہ زمانہ ہو کرم شاہ زمانہ مدنی مدینے والے میرے بھائی چھوڑے مولا میرے بھائی چھوڑے مولا ملے سنتوں کا جذبہ میرے بھائی چھوڑے مولا میرے بھائی چھوڑے مولا کبھی داڑھی نہ منڈانا سبھی داڑھی گھپنے کبر میں جب گھپنے
قبر میں جب مجھے چھوڑ کر چلے سب مجھے چھوڑ کر چلے سب گپدھیری قبر میں جب مجھے چھوڑ کر چلے سب مجھے چھوڑ کر چلے سب میری قبر جگمگا نظر کی آنکھ کا تارا علی علی اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی اہل وفا کے دل کا اہل وفا کے دل کا سہارا علی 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 ہر دم علی علی ہر دم علی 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 ہر دم علی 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 ہر دم علی علی ایک کیپ ایک سرور سا رہتا ہے رات دن ایک کیپ ایک سرور سا رہتا ہے رات دن ایک کیپ ایک سرور سا رگتا ہے رات جب سے بھاگ ہمارا علی علی جب سے بھاگ ہمارا علی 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 ہر دم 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 علی علی دنیا میں سب سے اللہ گھرانے کے نور ہو دنیا میں سب سے عالی گھرانے کے نور ہو دنیا میں سب سے عالی گھرانے کے نور ہو اس واسطے ہے نام تمہارا علی علی اس واسطے ہے نام تمہارا علی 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 ہر دم علی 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 ہر دم علی علی اعظم یہ مغفرت کی سند ہے ہمارے پاس اعظم یہ مغفرت کی سند ہے ہمارے پاس اعظم یہ مغفرت کی سند ہے ہمارے پاس کہ علی کے آل ہمارا علی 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 ہر دم علی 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 ہر دم علی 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 ہر دم علی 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 ہر دم علی علی یہ بات کس قدر حسین جو کہہ گئے معین الدین ایسا بادشاہ حسین ہے کی بنا حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے کرے جو کوئی ہم سری کسی کی کیا مجال ہے کرے جو کوئی ہم سری کسی کی کیا مجال ہے یہ پنج تن کی انجمن ہے سچ حسین ہے میرا بادشاہ حسین ہے بولو میرا بادشاہ
بادشاہ حسین ہے دین کی پناہ حسین ہے دین کی پناہ حسین ہے ہر زمانہ حسین کا ہے حسین کا ہے ہر زمانہ میرے حسین کا ہے جس پہ خالق درود پڑھتا ہے جس پہ خالق درود پڑھتا ہے Thank you.
المدد يا غوث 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 بابا گنگے شکر اللہ کرم کی نظر گھر پہ حاضر ہے ادنا غلام آپ کا بابا گنگے شکر او کرم کی نظر گھر پہ حاضر ہے ادنا غلام آپ کا کشتیا بڑھتا گیا کشتیا سلسلہ بڑھتا گیا جو ماں گواہ وہ تم نے دیا تم نے کلیئر دیا
اور دہلی میں دیکھا نظام آپ کا تھا میرے پاک کو ان کی گلی دیا اور دہلی میں دیکھا نظام آپ کا مرتبہ آپ کا کیا کروں میں بیان مرتبہ آپ کا کیا کروں میں بیان آپ بابا ساری دنیا میں روشن ہے نام آپ کا صدقہ قطب دے کچھ عطا کیجئے ساری دنیا میں روشن ہے نام آپ کا بابا گنج شکر ہو کرم کی نظر در پہ حاضر ہے عدنان غلام آپ کا در پہ حاضر ہے عدنان غلام آپ کا ہر رات لینے آ گئے منگتے تمہارے بابا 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 گھر دیجیے دامن وادوں سے ہمارے بابا بھر دیجیے دامن ہمارے بابا میرے صاحبی بابا میرے صاحبی بابا میرے صاحبی بابا میرے صاحبی بابا مایوس جاتا ہی نہیں کوئی تمہارے در سے مایوس جاتا ہی نہیں کوئی تمہارے در سے مایوس جاتا ہی نہیں کوئی تمہارے در سے ہم کو بھی دل حسنین کے سر کے اتارے بابا ہم کو بھی دل حسنین کے سر کے اتارے بابا میرے صاحبی بابا میرے صاحبی بابا میرے صاحبی بابا میرے صاحبی بابا تو نے مدد کی ہاں مدد کی ہاں مدد کی تم نے مدد کی ہاں مدد کی ہاں مدد کی تم نے مدد کی ہاں مدد کی ہاں مدد کی تم نے قربان تیرے جب بھی تڑپ کے ہم پکارے بابا قربان تیرے جب بھی تڑپ کے ہم پکارے بابا میرے صاحبی بابا میرے صاحبی بابا میرے صاحبی بابا میرے صاحبی بابا یہ جگمگاتا نور برساتا تمہارا روزہ یہ جگمگاتا نور برساتا تمہارا روزہ چرما گئے ہیں اس کے آگے چاند تارے بابا چرما گئے ہیں اس کے آگے چاند تارے بابا میرے صاحبی بابا میرے صاحبی بابا میرے صاحبی بابا میرے صاحبی بابا اللہ
لال موری پت رکھیو بلا جو لے لال لال موری پت رکھیو بلا جو لے لال سندڑی دا شیور دا شاہ باز کلندر تمام مست کلندر تمام مست کلندر سخی شاہ باز کلندر حسین لال کلندر اچا روزہ پیرا تیرا اچا روزہ پیرا تیرا دمادم بست کلندر سگی شاباز کلندر سگی شاباز کلندر حسینی لال کلندر حسینی لال کلندر او مستو مست کلندر او مستو مست کلندر او مستو مست کلندر او مستو مست کلندر